معزز سامعین و ناظرین، لے کر آیا ہوں آج پھر سے آپ کے لیے ایک بہت ہی بہترین سا ویڈیو، جس میں میں انشاءاللہ تعالی ایک ایسی سورت کا وظیفہ بتاؤں گا، یعنی ایک ایسا سورہ ہے جس کو پڑھنے پر، صرف ایک مرتبہ پڑھنے پر، آپ کے زندگی کے زیادہ تر مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ آگے بڑھنے سے پہلے بس ایک گزارش ہے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی ضرور دبا دیں۔ معزز سامعین کرام، آج کے اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو ایک سورہ کا پاورفل مجرب عمل بتانے والا ہوں۔ یہ عمل اگر کوئی انسان کر لے، یہ وظیفہ اگر کوئی انسان کر لے، تو اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے اس انسان کے زیادہ تر زندگی کے مسئلوں کو حل فرماتا ہے۔ کوئی بھی مشکلات، کوئی بھی پریشانیاں ہوں، تکلیفیں ہوں، اللہ تعالیٰ سبھی سے نجات فرماتا ہے اور جسم میں، جان میں، گھر میں، دکان و مکان میں خیر و برکت نازل فرماتا ہے اور زندگی کے لیے ایک مشعل راہ فرماتا ہے۔ اگر آپ پڑھنا جانتے ہوں تو ایک مرتبہ اس سورت کو ڈیلی پڑھ لیا کریں، اگر آپ پڑھنا نہیں جانتے تو صرف اس سورہ کو ایک مرتبہ ضرور سن لیں، انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے آپ کو بہت ہی زیادہ برکتیں حاصل ہوں گی۔ جس سورہ کا آپ کو وظیفہ کرنا ہے، اس سورہ کا نام ہے سورہ لیل۔ سورہ لیل کو آپ پڑھ سکتے ہیں، اگر پڑھنا نہیں جانتے تو آپ ایک مرتبہ روزانہ سن سکتے ہیں، اس سے آپ کے زندگی کے زیادہ تر مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اب سورہ لیل کی تلاوت سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واللیل اذا یغشا، والنہار اذا تجلا، وما خلق الذکر والانثا، ان سعیکم لشتا، فاما من اعطا واتقا، وصدق بالحسنا، فسنیسره للیسرا، واما من بخل واستغنا، وکذب بالحسنا، فسنیسره للعسرا، وما یغنی عنه ماله اذا تردا، ان علینا للہدا، وان لنا للآخرة والاولا، فأنذرتكم نارا تلزا لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى۔ صدق اللہ العظیم۔ یہ تھی سورۃ اللیل کی تلاوت، اسے آپ ایک مرتبہ پڑھ سکتے ہیں روزانہ، یا پھر ایک مرتبہ اس آڈیو کو، یعنی جو ابھی میں نے تلاوت کی ہے، اسے سن سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی بے پناہ برکتیں آپ کو حاصل ہوں گی۔ امید ہے آپ سبھی کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، ہمارے اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اگلے کسی ایسے ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔